नेरेटिव। अस्सलाम वालेकुम। आज हम स्टार्ट करने लगे हैं मौला नॉवल की एपिसोड 3 पार्ट 3। जादू हजार बरस पहले होता था। हमें जादू का आखिरी सबूत 1400 साल पहले की अहादीस से मिलता है, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जादू हुआ था। लेकिन उन्होंने नजरों का रुख फेर के माही को गौर से देखा। क्या अब भी जादू होता है? वो सांस रोके जवाब की मुंतजिर थी। 1400 साल पहले अगर किसी को खत भेजना हो तो इसमें महीनों लगते थे। आजकल सिर्फ कागजी खत एक दिन में दूसरी जगह पहुंच जाता है। अगर इंसान ने पोस्ट के निजाम इतनी तरक्की कर ली है तो क्या जादू में नहीं की होगी? वो चौंक गई। दिल की धड़कन तेज हो गई। जादू पत्थर के जमाने की बात लगता है बज़ाहिर। हम कहते हैं हम 21वीं सदी में आ गए हैं, अब जादू की बात ना करो। लेकिन वो भी तो हमारे साथ 21वीं सदी में आए हैं। हम उनको पत्थर के जमाने में तो नहीं छोड़ा। वो कौन? शयातीन और जिन्नात। वो जिनके जरिए जादू किया जाता है वो भी हमारे साथ तरक्की कर रहे हैं। वो कुछ देर कुछ बोल नहीं सकी, फिर सर झुका के कनपट्टी मसलने लगी। थकान से आंखें बंद हो कर ले। आप मुझसे पूछ रही हैं कि जादू होता है या नहीं, जबकि आपको ये पूछना चाहिए माँ बीना कि जादू का रेट क्या चल रहा है। इसने करंट खा के सर उठाया। आंखें बेयकीनी से फैली। रेट? जादू के रेट होते हैं? वो अफसोस से मुस्कुराए। आजकल कुछ मुफ्त में मिलता है क्या? फिर उन्होंने इसका ठंडा मग उठा लिया और हाल की जानिब देखा। वहां सिर्फ इक्का दुक्का नौजवान रह गए थे। डॉक्टर राय ने एक नौजवान को इशारा किया। तलाक करवाने का रेट, किसी का अनबॉर्न बेबी मारने का रेट, किसी को बांझ करने का रेट, किसी का रिश्ता ना होने देना, खानदानों में लड़ाइयाँ करवाना, लोगों को अपने ताबे करना, इन सब का अलग अलग रेट चल रहा है। जादू हर दूसरे घर में किया जा रहा है। बीना, जगह जगह जादूगरों ने अपनी दुकान लगा रखी है। नौजवान करीब आया तो डॉक्टर राय उसको मसरूद जाने और ताज़ा कॉफी लाने की हिदायत करने लगी। माही ने खिड़की के बाहर देखा। बारिश मुसलसल हो रही थी। भीगी सड़क पे एक गोरी रंगत वाला कपल एक छतरी तले हंसता हुआ भागता जा रहा था। इसकी निगाहें बस स्टॉप के बेंच तक गईं। वहां बैठी लड़की अपने फोन से अपनी सेल्फी खींच रही थी। इट्स फनी। वो तल्खी से मुस्कुराई, जैसे खुद पे हंसी हो। हम कनाडा में बैठ के जादू जिन्नात की बात कर रहे हैं। अच्छा, आप उन लोगों में से हैं जो समझती हैं कि जादू सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान और बांग्लादेश में होता है? इंटरेस्टिंग। उन्होंने मुस्कुरा के बात वहीं से जोड़ी। हालांकि जादू हर मुल्क में हो रहा है। इंग्लैंड, अमेरिका, कनाडा और सारे यूरोप में इतना जादू फैला है कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकती। जादू सिर्फ एशियाई कम्युनिटी नहीं करवाती, गोरे भी जादू करते और करवाते हैं। बल्कि यूरोपियन पार्लिमानी मेंबर्स जादू करने और करवाने में मशहूर हैं। गोरों ने हर चीज में मुसलमानों से ज्यादा तरक्की कर ली है। इनकी मशीनें, इनका लाइफस्टाइल, इनके मसनूआत सब मुसलमान मुल्कों से बेहतर है। आपको क्या लगता है उन्होंने जादू में तरक्की नहीं की होगी? वो बस हक तक उनको देख रही थी। जादूगर हर गली मोहल्ले में बैठे हैं। गोरे, यहूदी, ईसाई, हिंदू, ये लोग जादू को जादू के नाम पे कर रहे हैं, खुल्लम खुल्ला। लेकिन मुसलमान जादू को दम और तावीज के नाम पे कर रहे हैं। 90% जादू दरअसल दम दरूद के नाम पे किया जाता है। औरत मौलवी के पास जाती है और कहती है मेरी बहू बहुत बोलती है, कुछ ऐसा करे कि वो मेरे सामने जुबान ना निकाले। जानती है फिर क्या होता है? क्या? मौलवी अपने जिन से कहता है इसकी बहू को कुछ ऐसा करो कि वो बोल ना करे। जिन एक हादसा करवाता है और वो बहू गूंगी हो जाती है या वो कोमा में चली जाती है। और इसका सबसे अफसोसनाक पहलू ये है कि सास को खुद नहीं मालूम होता कि बहू पे जादू उसने करवाया है। माही ने बेख्तियार गर्दन पे हाथ रखा। इन बातों से इसका दम घुट रहा था। यानी ये आमिल बाबा वगैरह वाकई जादू में माहिर होते हैं? वो बड़बड़ाई। हमारे यहाँ फिल्मों और ड्रामों में दिखाया जाता है कि अक्सर आमिल फ्रॉड होते हैं और पैसे लेकर ढकोसला कर रहे होते हैं, जबकि हकीकत इससे मुख्तलिफ है। जादू या जादू की काट करने वाले लोगों की अक्सरियत फ्रॉड नहीं होती। वो वाकई इस इल्म को जानते होते हैं, कोई कम और कोई ज्यादा। क्या हम खिड़की खोल सकते हैं? वो बेख्तियार बोली। ये बातें इसके लिए बहुत ज्यादा थी। इसे कुछ देर खामोशी से इन बातों को जज्ब करना था। कैफ से इसकी गुफ्तगू के बाद वो कमरे में सोई और माँ के साथ लेट गई।
اس کو آج کل بہت نیند آ رہی تھی، غالباً روزے کا اثر تھا۔ جانے وہ کتنی دیر سوتی رہی۔ سورج سوا نیزے پہ چمکنے لگا۔ جب گیٹ پہ رونے دھونے کی آوازیں سنائی دینے لگی، وہ ہڑبڑا کے اٹھی اور کھڑکی تک آئی، مگر پورچ کا منظر دیکھ کے اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ کل معید نے نیورولوجسٹ کزن جواد کو سختی سے تاکید کر دی تھی کہ وہ ماں کی بیماری کے بارے میں کسی کو نہ بتائے، مگر بھلا ہو واٹس ایپ فیملی گروپس کا۔ 4 مردان اور پشاور تک ماں کی بیماری کی خبر پھیل چکی تھی۔ ان کے زیادہ تر رشتہ دار KPK اور اسلام آباد میں رہتے تھے۔ لاہور میں بہت تھوڑے رشتہ دار تھے جو ان کی دادی کے سائڈ کے تھے۔ دادا پٹھان تھے، دادی پنجابی تھی۔ کبیرہ تائی بھی دادی کی طرف سے ان کی رشتہ دار تھی۔ اس روز نے زندگی کا ایک اور رخ دیکھا۔ ماں بیمار ہو جائے تو لوگ کیا کرتے ہیں؟ لوگ گاڑیاں بھر بھر کے آنے لگ گئے۔ یہ کیف کے غائب ہونے کا وقت تھا، اس لیے وہ ڈیوٹی پہ موجود نہ تھا۔ پورچ میں آتے ہی خواتین رو رو کے کشمالہ کو ملنے لگی۔ ہائے تمہاری امی، اتنی جوان تھی، اس کی عمر ہی کیا تھی؟ اگر ماں ہی ہوتی تو 2 4 منہ توڑ جواب اب تک دے چکی ہوتی کہ میری ماں ابھی مری نہیں ہے، وہ زندہ ہے، ابھی ماتم نہ شروع کرے۔ لیکن وہ کشمالہ تھی۔ اس نے گہری سانس لے کر سب کچھ اندر ضبط کرا اور باری باری سب سے ملی۔ ان کو ڈرائنگ روم میں بٹھایا اور کچن میں آئی۔ آتے ساتھ ہی بڑے بوڑھیوں نے پانی مانگ کے یہ واضح کر دیا کہ ان کا روزہ نہیں ہے، شوگر لو ہو جاتی ہے، دوا لینی ہوتی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ باجی ان کے لیے کیا بناؤ؟ وقت میر نے پریشانی سے پوچھا۔ شش! کشمالہ نے ہاتھ سے اشارہ کر کے اسے خاموش کرایا۔ کاؤنٹر کے ساتھ کھڑے کھڑے اس نے آنکھیں بند کی۔ اسے اس مسئلے کا حل ڈھونڈنا تھا۔ وہ جو سمجھ رہی تھی کہ ماں کو ان کی بیماری سے لا علم رکھا جا سکتا ہے، وہ غلط تھی۔ ایسی عورت جس کے گھر میں کوئی بڑا مسئلہ نہ چل رہا ہو، وہ خوش خرم نظر آتی ہے۔ اس کے بچے کامیاب اور پھلتے پھولتے دکھائی دیتے ہیں۔ وہ لوگوں کے لیے قابل حسد ہوتی ہے۔ جب ایسی عورت بیمار پڑ جائے تو رشتہ داروں کو بہت مزہ آتا ہے۔ ایسے میں بہت کم تھے جو پورے جہاں بیگم کے لیے افسردہ تھے۔ اکثریت صرف یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ ماں کی حالت کیسی ہے، کہ ان کا دماغ پھر گیا ہے، کہ ان کے بال گر گئے ہیں یا گر جائیں گے، اور سب سے اہم سوال جس کو جاننے کا تجسس سب کو تھا، وہ کتنے عرصے کی مہمان ہے۔ وہ کن پٹیوں پہ ہاتھ رکھ کے آنکھ بند کے سوچنے لگی، اس لیے لوگوں کو ماں سے دور رکھنا تھا، مگر کیسے؟ وہ کشمالہ مبین تھی۔ وہ اکیلے اسلام آباد کا ایک ایلیٹ ریسٹورینٹ چلاتی تھی۔ وہاں بھی بعض اوقات گروپس کے جھگڑے ہو جاتے تھے۔ بگڑے ہوئے ٹین ایجرز مسئلے کھڑے کرتے تھے۔ وہ ریسٹورانٹ کے اندر باہر پینسل ہیلز میں گھومتی سارے مسئلے سلجھا لیتی تھی۔ وہ کشمالہ تھی، وہ کرائسس مینیجر تھی۔ کہوا، سبز کہوا۔ اس نے آنکھیں کھولی اور وقت پی کو ہدایات دی۔ سبز کہوا اور بسکٹ۔ اب جتنے مہمان آئیں گے تم ان کے لیے یہی لاؤ گی، اور بسکٹ بھی میٹھے نہیں، گندم والے، کیونکہ ان کا تو شوگر ہے نا، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ مگر کیوں باجی؟ کیونکہ یہ عیادت کرنے نہیں آئے، یہ میری ماں کی بے بسی کا مزہ لینے آئے ہیں۔ ان رشتہ داروں کو میری ماں نے ساری عمر کھلایا ہے۔ 4 سیاہی سوغاتیں بوریاں بھر بھر کے ان کو بھجوائی ہیں۔ ان سب کو معلوم ہے کہ ماں کو اپنی بیماری کا علم نہیں ہے، لیکن دیکھنا، یہ پھر بھی ماں سے ملنے کی ضد کریں گی۔ ان کو ماں کی تکلیف کی فکر نہیں ہے، انہیں پورے جہاں کا زوال دیکھنا ہے۔ پھر وہ اپنے کمرے میں آئی، سلیپر اتارے، اپنے لباس کے ساتھ میچنگ نیلی ہیلز نکال کے پہنی، اسٹرپس بند کیے اور سوتی ماں پہ ایک نظر ڈالی۔ وہ کتنی کمزور لگ رہی تھی۔ ان کا خوبصورت چہرہ ایک طرف سے ٹیڑھا ہو گیا تھا۔ وہ جھکی اور آہستہ سے ماں کی پیشانی چومی۔ وہ اپنی ماں کا زوال کسی کو نہیں دیکھنے دے گی۔ کچن میں جا کے احتیاطاً بخت بی کو دوبارہ ہدایت دی۔ معید کو مت بتانا کہ میں نے یہ سب کہا ہے، اوکے؟ بھائیوں کو عموماً معلوم نہیں ہوتا کہ رشتہ داروں کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا ہے۔ کوئی پھوپھی چاچی ان سے ہنس کے بات کر لے تو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ لوگ بہت مخلص ہیں، ان کے آگے سب بول دیتے ہیں۔ معید سے ساری دنیا کی سرجریز کروا لو، لیکن اسے اتنا معلوم نہیں ہوتا کہ کس کس نے اس پہ اپنی بیٹی کے لیے نظر رکھی ہوئی ہے۔ وہیں جب کسی آنٹی کے ساتھ معید کو ہنس کے بات کرتے دیکھتی تو سر پکڑ لیتی۔ اوف، یہ کب عقل کرے گا؟ وہ ڈرائنگ روم میں آئی تو سب اس کے منتظر تھے۔ ایک آنٹی اور بھی آ گئی تھی۔ وہ ایک کرسی پر ٹانگ جما کے بیٹھی اور شائستگی سے ان کے تمام سوالات کے جواب دینے لگی۔ عزا کی شادی پہ تو حور آپا کہہ رہی تھی کہ ان کے گھٹنے کا مسئلہ ہے، ٹیومر کہاں سے نکل آیا؟